کچھ بچے اور عورتیں جو ہیں جو آج سپریم کورٹ میں موجود تھے، جو لواحقین تھے، ان افراد کے جو کہ طویل عرصے سے لاپتہ تھے، اور آج ایک طویل عرصے کے بعد ان کو سپریم کورٹ میں پیش کیا گیا اور ان بچوں نے اور عورتوں نے ان کے ساتھ ملاقات کی. تو ذرا سنیے پہلے کہ یہ بچے جو ہیں یہ جب اپنے والد کو ملے تو ان کی کیا سوچ تھی، ان کی کیا رائے تھی، ان کے کیا جذبات تھے. بہت کمزور تھے. 2005 دسمبر میں ملاقات ہوئی تھی ہماری اب ان کی ابوئی. بہت کمزور تھے. جب میں پچھلی دفعہ ملاقات ہوئی تھی میں ان کے گلے لگا تھا تو بہت کمزور تھے اور چل بھی نہیں سکتے تھے. اب تھوڑے سے بہتر ہو گئے. میں کو ان کو بہت مار رہے ہیں. ان کی ہڈیاں نکل آئی ہیں باہر. پہلے اتنے ہیلدی تھے وہ، اب ان کی جو سینے والی ہڈی ہے وہ کمر پہ لگی ہوتی ہے. یہ ہمارے بھائی بہن کو پکڑتے تو پھر مشرف کو کیوں نہیں پکڑتے ہیں بغیرت کے بچے. دو مائیں بھی وہاں پہ موجود تھیں، دو بوڑھی خواتین، ان کی بھی بات سن لیجئے. ان کی بھی ملاقات ہوئی اپنے ان پیاروں سے آفٹر اے ویری لانگ ٹائم. میرا بیٹا بتا رہا تھا کہ وہ تو پارا چنار میں تھا نا، وہ بتا رہا تھا کہ وہاں پہ کھلے کمرے میں ہمیں انہوں نے رکھا ہوا تھا نیچے فرش پہ، اور یہی میں نے کپڑے پہنے ہوئے تھے. وہاں کا درجہ حرارہ آپ کو پتہ ہے، اور اتنی بڑی کھڑکی ہے کمرے کی، وہ بالکل اوپن تھی، اور وہ وہاں پہ ہم رات کو اسی طرح رات دن اسی طرح رہے ہیں، اور بھوکے کھانے کے لیے بھی دال اور آدھی روٹی صرف دیتے تھے. ایجنسی میں چلے گئے، زخم زخم اتنے اتنے سوج، اور ان کے پیچھے کندھے پھٹے اور گردوں پہ لگی ہے سوٹیاں، ان کے گردے خراب ہو گئے، بھوک سے بھی تھے، مارنے سے بھی بہت ظلم ہوا ہے. اور یہ وہاں دال ابال کے اس میں گندی روٹی ڈالتے ہیں تو کب کھاتے ہیں ہمارے بچے؟ ہمارے تو کھاتے پیتے بچے ہیں.